السلام علیکم، خبر کی دنیا میں خوش آمدید. میں ہوں اجمل جامی. سب سے پہلے دنیا ہیڈ لائن. ججز نظر بندی کیس 18 گواہوں کو طلبی کے سمن جاری، پولیس کو چالان پیش کرنے کا حکم. شمالی وزیرستان میں چیک پوسٹ پر حملہ، دو خاصہ دار شہید. پنجاب میں خسرے پر قابو نہ پایا جا سکا، لاہور میں ایک اور بچی جاں بحق، ہلاکتیں 160 ہو گئیں. افغان دارالحکومت کابل میں پارلیمنٹ کے قریب دھماکہ. بھارتی ریاست اترکھنڈ میں سیلاب سے تباہی، 60 افراد ہلاک، 30,000 یاتری پھنس گئے. اور چین نے دنیا کا تیز ترین سپر کمپیوٹر تیار کر لیا، بڑے منصوبوں کے ڈیزائن تیار کرے گا. خبر کی دنیا سے بھی آپ نے دیکھی اب تک کی ہیڈ لائنز، اور مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ دنیا نیوز ڈاٹ ٹی وی.